قلعہ لاہور اپنے سنگ و خشت میں کم و بیش 1000 سال کی تاریخ، مغلیہ عہد کی عظیم و شان عمارتوں کا مرقع، اور اپنے دامن میں تہذیب و ثقافت کے بے شمار رنگ سمیٹے، آج بھی اپنی جمالیات اور تزئین و آرائش میں اپنی مثال آپ ہے۔ محلات، باغات، خوابگاہیں، عجائب خانے، دنیا کا سب سے بڑا آئینہ محل اور دیوار مصوری سے لے کر مغل طرز تعمیر کی ایک مکمل داستان اپنی آغوش میں لیے تقریباً 50 ایکڑ کے وسیع و عریض رقبے پر پھیلا صدیوں پرانا یہ شاہی قلعہ عالمی ورثہ اور فن تعمیر کا ایک شاندار نمونہ ہے۔ لاہور قلعہ صرف بلڈنگ کا نام نہیں ہے، اس کے پیچھے بادشاہوں کا نام ہے، اس کے پیچھے انٹلیکچوئلس کا نام ہے، اس کے پیچھے شعرا کا نام ہے، اس کے پیچھے آرٹسٹ کا نام ہے، میوزیشینس کا نام ہے۔ عمارات جو ہے یہ بھی آپ سوسائٹی کے علم کو، سوسائٹی کی ذہانت کو، تخلیقی صلاحیتوں کو ظاہر کرتی ہیں۔ یہ جو امپیریلزم ہے اس کے اندر سب سے بڑی بات یہی ہوتی ہے کہ جو عام پبلک ہوتی ہے یا جو عمرا ہوتے ہیں ان کے اوپر ایک سائیکولوجیکل امپریشن ڈالنے کے لیے اس طرح کی میسیو اور خوبصورت عمارتیں بنائی جاتی ہیں۔ یہ ایک پیغام ہوتا ہے بنیادی طور پر کسی بھی بادشاہ کے رچ ہونے کا، باذوق ہونے کا۔ تو وہ میسیج جو ہے وہ صرف کتاب میں لکھے ہوئے الفاظ نہیں ہوتے بلکہ تعمیر کی ہوئی یہ عمارتیں ہوتی ہیں۔ گزشتہ 2000 سال یا اس سے بھی زیادہ عرصہ سے دریائے رابی کے کنارے بسنے والا پاکستان کا دل اور صوبہ پنجاب کا دارالخلافہ تاریخی شہر لاہور آج بھی ثقافت اور سیاحت کا مرکز ہے۔ لاہور شہر کو زینت بخشنے والا صدیوں پرانا یہ قلعہ شہر کے شمال میں اندرون لاہور اور عالی شان بادشاہی مسجد کے ساتھ موجود ہے۔ مسلمانوں سے پہلے یہاں ہندو آباد تھے، جس کا ثبوت قلعہ لاہور میں موجود لوح کا یہ مندر ہے۔ تاریخ کی کتابوں اور قلعہ لاہور میں کھدائی سے ایسے شواہد ملتے ہیں کہ 11ویں صدی عیسوی میں محمود غزنوی کے اس شہر پر قبضہ کرنے سے پہلے بھی یہ قلعہ اور شہر صدیوں پرانی ثقافتوں اور تہذیبوں کا مرکز رہا ہے۔ ہمارے پاس چونکہ تحریری تاریخ نہیں ہے تو یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ بھائی یہ شہر کب بنا، کیا ہوا۔ لاہور کے قلعے کے بارے میں یہ کہتے ہیں چونکہ لاہور کا شہر جو ہے پہلی مرتبہ تاریخ میں مشہور ہوا ہے محمود غزنوی کے زمانے میں، ورنہ اس سے پہلے یہ شہر اتنا مشہور نہیں تھا۔ لاہور کی ہسٹری، قلعے کی ہسٹری، مسلمانوں کی ہسٹری، سکھوں کی ہسٹری، انگریزوں کی ہسٹری، مغلوں کی ہسٹری، سلطنت دہلی کی ہسٹری، اس سے پہلے ہندوؤں کی ہسٹری، جین مت کی ہسٹری اور بدھ مت کی ہسٹری اور نان ہسٹری، یہ تمام چیزیں اس قلعے کے ساتھ وابستہ ہیں۔ مغل دور حکومت میں لاہور کو تاریخی اہمیت حاصل ہوئی جب مغل بادشاہوں نے اس خوبصورت قدیمی شہر کو فن تعمیر اور بادشاہت کے لیے دہلی اور آگرہ سے زیادہ اہمیت بخشی، اور قلعہ لاہور میں ایسی شاندار عمارات تعمیر کروائیں جو کہ فن تعمیر میں نہ صرف برِ صغیر پاک و ہند بلکہ پوری دنیا کے لیے عمدہ شاہکار کا آج بھی ایک نمونہ ہے۔ مختلف بادشاہ رہے مغلوں کے اس دور میں، اور ایک کا فن تعمیر دوسرے سے الگ نظر آتا ہے، ذوق مختلف تھا۔ میں نے اور بھی دنیا میں بہت سارے فورٹس جو ہیں دیکھے ہیں، میرے خیال سے آرکیٹیکچرلی اتنا اچھی آرٹسٹک کنسٹرکشن جو ہے مجھے مشکل نظر آئے گی ایز اے فورٹ کسی اور جگہ پر۔ قلعہ لاہور میں مغلیہ طرز تعمیر کی بنیاد رکھنے والے مغل بادشاہ جلال الدین محمد اکبر نے اپنی سلطنت کو شمال مغرب سے آنے والے حملہ آوروں سے بچانے کے لیے پہلی بار پختہ اینٹوں سے قلعہ لاہور کو تعمیر کروایا۔ اکبر کی تعمیر کردہ عمارات میں
دولت خانہ خاص و عام، جروکا درشن اور اکبری دروازہ شامل ہیں۔ مشرق کی طرف کھلنے والا یہ دروازہ مستی دروازہ یا مسجدی دروازہ بھی کہلاتا ہے۔ پرشکو اور بے پناہ مضبوطی کے حامل قلعہ لاہور کے اکبری دروازہ نے ماضی میں بہت سی جنگوں کا بھی سامنا کیا۔ عہد اکبری کے عظیم فنکاروں کا یہ صدیوں پرانا فن مہارت آج بھی ہم ان کچی دیواروں پر دیکھ سکتے ہیں۔ پر ایک طویل عرصے یہاں پر رہا تو ظاہر ہے اس کا دربار بھی یہاں پر رہا، اس کے عمرا نے بھی یہاں پر عمارتیں بنوائیں، اور یہ شہر جو ہے ایک طرح سے 13 سال کے لیے داؤد خلافہ بننے کی وجہ سے اس کی اہمیت جو تھی وہ بہت زیادہ بڑھ گئی۔ ملکہ نور جہاں سے محبت اور اپنی زنجیر عدل کے لیے معروف شہنشاہ جہانگیر نے قلعہ لاہور میں مغلیہ طرز تعمیر کو جاری رکھا۔ اکبری عہد میں شروع کیے جانے والے احاطہ جہانگیری کو ایرانی باغ فردوس کی طرز پر تشکیل دیا گیا۔ احاطے کے درمیان میں شہنشاہ جہانگیر کی خوابگاہ موجود ہے جسے بڑی خوابگاہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس احاطے کا طرز تعمیر دوسرے مغل احاطوں سے مختلف ہے، جس کے باغیچوں اور فواروں کو منفرد انداز اپناتے ہوئے ضابطہ کے مطابق ترتیب دینے کی پابندی کی گئی ہے۔ اس احاطہ کے مشرقی اور مغربی جانب دالانوں کی قطاریں ہیں جن میں سنگ سرخ کا استعمال نمایاں ہے۔ خوبصورت نقاشی سے مزین ستون اور جانوروں کی شکلوں کے قوسین موجود ہیں۔ پہلی پیریڈ میں یہاں پر ہندو طرز تعمیر کو استعمال کیا گیا تھا، لیکن مغلوں کے آتے آتے یہاں پر پھر وسط ایشیا اور ایران کے اثرات جو تھے وہ بہت زیادہ ہو گئے، اور ہندو طرز تعمیر جو ہے اس کے اثرات کم سے کم ہوتے چلے گئے۔ جہانگیر بہت ہی زبردست قسم کا رولر اور اتنا باذوق کہ خود بھی بہت اچھا پینٹر تھا۔ جہانگیر کی آنکھ اتنی باریک بین تھی اور اس کو ایسا ملکہ حاصل تھا کہ وہ بتا دیتا تھا کہ اس کے ہونٹ کس نے بنائے ہیں، اس کی آنکھیں کس نے بنائی ہیں۔ اور اس کا آپ دیکھیں اظہار ہمیں یہ جو قلعے کے اندر ہمیں وہ جو وال ہے پینٹنگ، وال پینٹنگ جو ہمیں نظر آتی ہے اس کے اندر بھی نظر آتا ہے۔ 450 میٹر لمبی اور 17 میٹر اونچی یہ دیواریں مصوری 400 سال پہلے مغل بادشاہ جہانگیر نے شروع کروائی۔ یہ دیوار جہانگیر کے مصوری سے شدید لگاؤ کا آج بھی جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ اسے گلیز ٹائل، موزیک اور فریسکوز سے سجایا گیا۔ اس دیوار پر مزین کیے گئے بیشتر مناظر مغلیہ دربار کے معمولات، اس عہد کے کھیلوں اور فراغت کے مشاغل پر مبنی ہے۔ پکچر وال جی، میں اس کو ایک نمونہ سمجھتا ہوں دنیا میں۔ ایک بیرونی دیوار کو آپ ٹاپ کپی جو ہے ٹرکی میں اس فورٹ کو لے لیں، کسی اور کو لے لیں، ٹاور آف لنڈن کو لے لیں، آپ کو بیرونی حصوں میں اس طرح کی آرنامنٹیشن نہیں ملے گی۔ اور یہ صرف میں چھوٹی سی دیوار کی بھی بات کر رہا، دس از لانگسٹ پکچر وال، مور دین 1/2 کلومیٹر۔ موسمی اثرات کے باعث یہ دیوار خستہ حالی کا شکار رہی۔ چند سال پہلے وال سٹی آف لاہور اتھارٹی اور آغا خان ٹرسٹ فار کلچر نے 3D سکینر استعمال کرتے ہوئے اس دیوار کا تفصیلی جائزہ لیا، جس کی روشنی میں اس کی بحالی کی کوششیں آج بھی جاری ہیں۔ ہم نے اس کو اب شروع کر رکھا ہے ٹھیک کرنا، ایک حصہ مکمل ہو گیا ہے، دوسرا انشاءاللہ وہ بھی 2-3 سال میں ہو جائے گا۔ تو آپ دیکھیں گے کہ اب ہم نے لائٹ اپ بھی کر دیا ہے، تو یہ ایک بہت ہی مختلف منظر پیش کرے گا۔ شاہجہاں نے حکومت سنبھالتے ہی قلعہ لاہور میں عالی شان عمارتوں کا ایک سلسلہ شروع کیا۔ سب سے پہلے دیوان عام کو 40 ستونوں پر مشتمل ایرانی طرز پر تعمیر کرانے کا حکم دیا۔ یہ دیوان عام کی عمارت مغل بادشاہ شاہجہاں نے
16ویں صدی میں اپنی رعایا سے ملاقات کے لیے بنوائی۔ دیوان خاص کی یہ دلکش عمارت بھی شاہجہاں نے تعمیر کروائی۔ سنگ مرمر کا یہ شاہکار حکومتی مہمانوں کی بادشاہ سے ملاقات کے لیے بنوایا گیا۔ انگریز دور حکومت میں اسے چرچ میں تبدیل کر دیا گیا۔ سنگ مرمر کا استعمال شاہجہاں کے دور میں تعمیر کردہ عمارات میں نمایاں ہے۔ شاہجہاں جب بادشاہ بنا ہے تو یہ مغل دور کا سمجھیے کہ عروج کا زمانہ تھا، یعنی فتوحات ہو چکی تھیں، پورا ہندوستان تقریباً بڑا حصہ فتح ہو چکا تھا، مغلوں کے پاس بہت دولت جو تھی وہ آ گئی تھی، تو اس دولت کا بہت زیادہ استعمال جو ہے اس نے یہاں پر عمارات کی تعمیر پر صرف کیا ہے۔ شاہجہاں جو ہے وہ پرسنلی انٹرسٹڈ تھا ان سب چیزوں میں، کہ اس نے بڑے بڑے اچھے مونومنٹس میں خود ڈیزائن کرتا تھا، اس کو پتہ تھا کہ وہ کیا بنا رہا ہے۔ پائیں باغ سے منسوب اس احاطے کو شہنشاہ شاہجہاں کا حرم بھی کہا جاتا ہے۔ یہ باغ صرف شاہی حرم کی خواتین کے لیے مخصوص تھا۔ 400 سال پہلے کے آثار ہم آج بھی یہاں محسوس کر سکتے ہیں۔ حرم میں موجود شاہی حمام ترک فن تعمیر کا ایک نمونہ ہے۔ محمد جاوید، قلعہ لاہور کی مغلیہ سلطنت سے لے کر آج تک کی مکمل داستان اپنے اندر سموئے 26 سال سے اپنی قابلیت اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی وجہ سے وال سٹی آف لاہور اتھارٹی میں ٹوریزم آفیسر ہیں۔ شاہی قلعہ بڑی یونیک جگہ ہے، پورے خیر سے پاکستان کی سب سے زبردست مونومنٹ ہے، اور اس میں آپ کو ڈفرینٹ آرکیٹیکچر ملتا ہے، ڈفرینٹ کلچرس یہاں پہ آپ فیل کرتے ہیں آ کر۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جو رومن ٹیکنالوجی بھی یہاں پہ آپ کو موجود ملے گی۔ یہاں پہ حمام ہے، ٹرکش آرکیٹیکچر بھی یہاں موجود ہے، حرم ہے جہانگیر کا، شاہجہاں کا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ باغات بڑے خوبصورت بنا رکھے ہیں، کیسکیڈز ہیں، جو فاؤنٹینز ہیں، اور ان میں سینٹڈ واٹر یہاں سے گزرا کرتا تھا۔ اٹ واز سم تھنگ ویری ڈفرنٹ، یونیک۔ شاہجہاں نے اپنی چہیتی ملکہ ممتاز محل کے لیے الگ محل بنوانے کا حکم دیا، جسے شاہ برج کا نام دیا گیا۔ آنکھوں کو کھیرا کر دینے والی شیش محل کی یہ عمارت مغل طرز تعمیر کی سب سے منفرد اور نمایاں عمارت ہے، جس کے محرابوں کے اندر ان گنت آئینوں سے آراستہ دیواریں اور چھتیں ہیں۔ شیش محل تو جی ہمارا دنیا کا، میں سمجھتا ہوں، ایک عجوبہ ہے۔ آئی بلیو دس از دا بیسٹ اور دا پنکل اور دا پیک اور دی ایپیٹوم آف مغل استھیٹکس ایٹ ریفلیکٹڈ ان دس شیش محل۔ شیش محل کے اندر جو مرر کا استعمال ہے وہ مغلوں کے ہاں بڑا مختلف اور منفرد طرح کا استعمال ہے، اور اس کا اصل جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ وہاں کی جو خوبصورتی ہے، جمالیات ہے، رات کے وقت کا منظرنامہ، اس کو تبدیل کیا جائے، اس کو اپ گریڈ کیا جائے۔ اور اس میں یہی ہوتا تھا کہ جو مرر کا کرو ہوتا تھا اس کے اوپر جب چراغ کی روشنی پڑتی تھی تو وہ ملٹیپل کلرز جو ہیں وہ ہمیں دکھائی دیتے تھے، جس کی وجہ سے منظرنامہ بہت خوابگون اور خوبصورت دکھائی دیتا تھا۔ اس عالیشان عمارت کو آج بھی بے مثال اور قلعہ لاہور کی سب سے منفرد عمارت تصور کیا جاتا ہے۔ سنگ مرمر سے بنی اس عمارت میں دیواروں کی تزئین و آرائش فریسکوز سے کی گئی اور پیٹرا ڈیورا کا استعمال کیا گیا۔ دنیا میں سب سے بڑا سائز کے لحاظ سے یہی شیش محل ہے، 1632 میں شاہجہاں کے دور میں بنا۔ اس کا خوبصورت کام ہم دیکھ سکتے ہیں، یہ سارا جو ہے نا یہ بٹن گولڈ ورک ہے، گل ورک جسے ہم کہتے ہیں۔ یہ فلاورز دیکھیں، اس کے لیوز دیکھیں آپ، یہ سب جو ہے، یہ سب سے پہلے جب شاہجہاں نے شیش محل بنوایا تو یہ بٹن گولڈ کا کام ہوا تھا، لیکن بعد میں کہا جاتا ہے رانی جو تھی ملکہ اسے پسند نہیں آیا، تو اس کے بعد یہ شیشے لگائے گئے۔ یہ سب جو آپ دیکھ رہے ہیں کونکیو کونویکس شیپ کے جو شیشے ہیں، یہ سارے شیشے سیریا سے منگوائے گئے تھے۔ سکھ دور حکومت میں شیش محل مہاراجہ رنجیت سنگھ کی پسندیدہ عمارت تھی، جس نے شیش محل کی چھت پر ایک حرم بھی تعمیر کروایا۔ یہ نازک اور حیرت انگیز کام
مغل عظمت کا عکاس اور لاہور کے شاہی قلعے کا سب سے منفرد اور ممتاز حصہ بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مغل شہنشاہ شاہجہاں کو مغلیہ سلطنت میں فن تعمیر کا بادشاہ بھی تصور کیا جاتا ہے۔ یہ خوبصورت آئینہ محل سیاحوں کی دلچسپی اور توجہ کا مرکز ہے۔ یہ ہمارے کلچر کو بہت ریپرزینٹ کرتا ہے، یہ وہی کلچر ہے جو ہمارا ہے، جو بہت صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ دیر از نتھنگ نیو ٹو اٹ، آف کورس ماڈرنزم آیا ہے، چینج ہوا ہے، لیکن بیسکس وہی ہیں۔ آئی تھنک یہ پوری دنیا میں سے ہر کسی سے ہٹ کے ہیں۔ شاہجہاں نے شیش محل تاروں کو وہ بھی دن میں دکھانے کے لیے بنایا، اور یہ بہت خوبصورت ہے، اٹس بیوٹیفل۔ شیش محل کے احاطہ میں موجود گول ڈھلوان چھت والا یہ بے نظیر نولکھا ایوان قلعہ لاہور کی ایک خوبصورت اور نایاب عمارت ہے۔ طور قدیم میں قیمتی پتھروں سے مزین یہ نولکھا ایوان 900,000 کی خطیر رقم سے تعمیر ہوا، اسی لیے اسے نولکھا ایوان کہا جاتا ہے۔ سکھ دور حکومت میں اس کی چھت کو تبدیل کر دیا گیا۔ یہ ایک قیمتی عمارت ہے، اور وہ قیمتی اس لیے تھی کہ اس کی سرفیس کے اوپر مختلف طرح کا قیمتی پتھر جو ہے وہ کاروینگ کر کے اس کے اندر استعمال کیا گیا تھا۔ تو ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو مابل کے اندر جو ان لے کا کام ہے، جس کو پیٹرا ڈورا کا کام کہتے ہیں، وہ ہمیں نولکھا کے اندر وہ نظر آتا ہے۔ شاہ برج اور شیش محل کے نیچے واقع یہ عمارت پری محل ہے، جسے سمر پیلس بھی کہا جاتا ہے۔ شاہجہانی دور میں تعمیر کردہ اس عمارت کو موسم گرما کے ایام گزارنے کے لیے ایک خاص طریقے سے تعمیر کیا گیا۔ اسے ایک مؤثر ہواداری نظام کے ذریعے ٹھنڈا رکھا جاتا تھا، جو ٹھنڈی ہوا کو محل میں داخل کرتا۔ ایک ایسے اوپن سپیس ہے، کھلے محل ہے، جس میں ایک ٹھنڈک احساس ہوتا ہے۔ آپ اوپر ٹیمپریچر اگر 40 ہے تو وہاں جائیں گے تو شاید 18 ٹیمپریچر ہوگا۔ ابھی بھی وہاں اس دور کی 2019 کی بات ہو رہی ہے کہ ابھی بھی وہاں پہ اتنی زبردست ٹیمپریچر کا کولنگ ہے، تو اس وقت ہاؤ ڈیفینیٹ اٹ وڈ ہیو بین 400 ایئرز بیفور، جب دریا بھی پاس سے گزر رہے تھے۔ 1645 میں مغل شہنشاہ شاہجہاں نے قلعہ لاہور کے اندر موتیوں سے آراستہ سنگ مرمر سے بنی یہ خوبصورت مسجد تعمیر کروائی، جسے موتی مسجد کا نام دیا گیا۔ محرابوں والے صحن، گنبدوں اور نفیس مرصع کاری کے سبب یہ مسجد فن تعمیر کا نادر نمونہ ہے۔ شاہجہاں کے بعد تعمیرات میں سب سے کم دلچسپی لینے والے مغل شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر نے قلعہ لاہور کی جمالیات میں اضافہ کرتے ہوئے شاندار عالمگیری دروازہ تعمیر کرایا، جسے آج بھی شہر لاہور کی شناخت اور مغل طرز تعمیر کی زندہ مثال تصور کیا جاتا ہے۔ حضوری باغ اور شاہی مسجد اس عالمگیری دروازے کے عین سامنے واقع ہیں۔ عالمگیری گیٹ کی خود بہت خوبصورت اس کے آرکیٹیکچر فیچر ہے، اسے اگر غور سے دیکھیں اس کے دو بیشن جو ہیں وہ اوپر ایسے لگتا ہے جیسے انارکلی کی کہانی آپ کو وہ اس میں جھلک نظر آتی ہے۔ اوپر کیپ جو ہے بالکل وہ پومی گرین کے اوپر جو انار کا پھل ہے اس میں وہ جو کیپ ہوتے ہیں، دور سے دیکھیں آپ کو وہ لگیں گے۔ پھر وہ لوٹس فلاور اس میں بنے ہوئے نظر آتے ہیں، یہ بھی ایک ریلیجیس ہارمنی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی بیس کو غور سے دور سے دیکھیں، ایسے لگتا ہے جیسے ہاتھی کا پاؤں ہے، یعنی قلعہ اتنا مضبوط ہے۔ مغلیہ دور حکومت کے زوال کے بعد قلعہ لاہور اور شہر سکھوں کے قبضے میں آ گئے۔ 17ویں صدی میں سکھ سلطنت کے بانی مہاراجہ رنجیت سنگھ نے قلعہ لاہور کو اپنی رہائش گاہ کے طور پر استعمال کیا۔ ناگ ٹیمپل کی تعمیر سکھ دور میں کی گئی، جس کی بیرونی دیواروں پر فریسکو پینٹنگ کے آثار آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ کھڑک سنگھ کی حویلی اور سہداری جھروکا کی تعمیر بھی سکھ دور حکومت میں کی گئی۔ حال ہی میں ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی نے رانی جندہ کی حویلی کے عین سامنے مہاراجہ رنجیت سنگھ کا مجسمہ بھی نصب کیا ہے، جو سیاحوں کی خاص دلچسپی کا باعث ہے۔
سکھوں نے بھی قلعے کے اندر یہ ہے کہ اس کو بطور رہائش استعمال کیا ہے. تو دیکھا جائے تو سکھوں کے زمانے میں وہ شاہی مسجد جو تھی اس کو بھی انہوں نے اپنا میگزین بنا لیا تھا جہاں پر اسلحہ وہ رکھتے تھے. اور پھر ان کی آپس کی جو خانہ جنگیاں ہوئی ہیں مغلوں کی, اس نے بھی قلعے کی عمارت کو بڑا نقصان پہنچایا. تو انہوں نے نہ تو اس کی کوئی خوبصورتی میں اضافہ کیا اور نہ ہی اس کی مرمت کی اور اس کو خوبصورت بنانے کی کوئی کوشش کی. انگریز آلریڈی نظر رکھے ہوئے تھے اور وہ ابھی دہلی پر قبضہ نہیں کرنا چاہتے تھے, تو ان کے خاندان میں لڑائی شروع ہو گئی, جسے کہتے ہیں کہ جانشینی کی جنگ. جو مغلوں کو لے بیٹھی وہی سکھوں کو لے بیٹھی. سکھ دور حکومت کے بعد قلعہ لاہور پر ایسٹ انڈیا کمپنی نے قبضہ کر لیا. قبضہ کے بعد انگریزوں نے قلعہ لاہور کو فوجی اور دیگر مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا. انگریزوں نے بھی قلعے میں کوئی نئے اضافے انہوں نے بھی اس کو نہیں کیے, لیکن یہ ضرور ہوا کہ انہوں نے قلعے کو فنکشنل کر دیا, یعنی اس کے کچھ حصے قلعے کے جو ہیں ان کو استعمال مطلب کہ کرنے لگے. 1928 میں برطانوی حکومت نے قلعہ لاہور کو محکمہ آثار قدیمہ کے حوالے کر دیا, جس کے بعد اس کی تاریخی اور ثقافتی اہمیت کے پیش نظر اس کی بحالی کے کام کا آغاز کر دیا گیا. عمارات کے ساتھ ساتھ قلعے میں موجود نادر اشیاء کا تحفظ بھی ضروری تھا. مختلف قسم کے نوادرات, ہتھیار اور دیگر ثقافتی آثار شاہی قلعے میں موجود عجائب خانے میں محفوظ ہیں اور سیاحوں کی خاص دلچسپی کا باعث ہیں. پاکستانیوں کے اس ورثہ کو یونیسکو نے عالمی ورثہ قرار دیا ہے. صدیاں گزرنے کے بعد بھی اس کا فن تعمیر, تزئین و آرائش اور تاریخ آج بھی زندہ ہے. مغلوں کی عظمت کا عکاس یہ قلعہ سیاحوں کی خاص دلچسپی کا باعث ہے. سالانہ 50 لاکھ سے زائد ملکی اور غیر ملکی سیاح اس عالمی ورثے کو دیکھنے دنیا بھر سے یہاں آتے ہیں. یہ شاہی قلعہ ہے. شاہی قلعہ سے مراد کے مطلب بہت ہی خوبصورت. کوئی بھی انسان کے ذہن میں پہلی جو تھاٹ آئے گی نا, کہ جب وہ نام سنے گا کہ جی شاہی قلعہ ہے, تو وہ اس کو بہت ہی اچھے طریقے سے لے گا. It's one of my favorite places in Lahore in Pakistan. The قلعہ itself, you know, it's sad to see sometimes the state of the place. جب آپ لاہور فورٹ آتے ہو آپ کو احساس ہوتا ہے کہ یہاں کی ہر چھوٹی چیز, ہر چھوٹی ڈیٹیل اتنی پیاری ہے کہ باہر کی کوئی چیز اس کے ساتھ کمپیٹ ہی نہیں کر سکتی. قلعہ لاہور کو یہ احساس بھی حاصل ہے کہ پورے پاکستان مغلیہ طرز تعمیر کی مکمل داستان صرف قلعہ لاہور میں موجود ہے. صدیوں پرانے اس عظیم الشان فن تعمیر اور عالمی ورثہ کے تحفظ کے لیے حکومتی اور انفرادی سطح پر ایسے اقدامات اٹھائے جائیں کہ جس سے اس قدیمی ورثہ کو ہماری آنے والی نسلوں کے لیے ہمیشہ قائم رکھا جا سکے. یہ آغاز ہے, آغاز ہے اپنے ملک کو, اپنے آپ کو, اپنے ماضی کو, اپنی ثقافت کو, اپنی تہذیب کو, اپنے تمدن کو روشناس کرانا. برس اقتدار پڑھے لکھے جو باشعور لوگ معاشرے کے جو ہیں, ان کو اپنی جگہوں کی قدر و منزلت بنانا, سمجھنا اور اس کے ساتھ جڑنا بڑا ضروری ہے. اپنے بچوں کو اور اپنے آپ کو وہاں لے کر جائیں, اس کو میں ان کو یقین دلاتا ہوں, اٹ ول بی اے ویری ہیپی ایکسپیرئنس فار دیم. رات کے اندھیرے میں جگمگاتا شہر لاہور کو چار چاند لگائے اور سحر طاری کر دینے والا قلعہ لاہور ہمارے آباء و اجداد کے جاہ و جلال کی آج بھی ایک روشن مثال ہے. کسی قوم کے ورثے کی عکاسی کو دراصل اس کی روح کا آئینہ سمجھا جاتا ہے. ہسٹری بائی نائٹ ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی کی
ایک ایسی کاوش ہے جو قابل ستائش ہے۔ سیاحوں کی دلچسپی کے لیے 400 سال پہلے کی شاندار تاریخ، ثقافت، مغلیہ عہد کے جاہو جلال کو ڈرامائی انداز میں پیش کیا جاتا ہے۔ یہ پورا ایک ڈرامہ ہے کہ کس طرح اگر شاہ جہان کے دور میں، مغل دور میں اگر آپ آئیں تو کس طرح کے آپ کو لوگ ملیں گے، کیا ماحول ہوگا، تو وہ ہم نے ماحول بلڈ اپ کیا ہے تاکہ عوام کو، لوگوں کو قلعے کو رات کے وقت دکھایا جائے۔ رنگیلے رکشوں پر قلعہ لاہور کی سیر اور بادشاہ کے محل میں حاضری سیاحوں کی خاص دلچسپی کا باعث ہے۔ قلعہ لاہور اور شیش محل کا یہ دل فریب اور دلکش منظر ہمارے مسلمان حکمرانوں کی میراث، ہمارا فخر، ہمارا عالمی ورثہ اور جیتی جاگتی ثقافت ہے۔